अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी मेज़बान किरण ज़ारा और आप देख रहे हैं VNY। एक नए प्रोग्राम के साथ आप लोगों के सामने हाज़िर हूँ और ये प्रोग्राम है एक इस तरह का कि आज के दौर में मतलब हॉरर थ्रिल हर बंदा देखना चाहता है, लेकिन ये एक हकीकी कहानी जो आप लोगों के साथ बयान करने लगी हूँ। यानी कि एक कहावत है कि जो आपको दिखता है वो होता नहीं और जो होता है वो अक्सर दिखता नहीं। बिल्कुल जी, इसी तरह से ये कहानी है एक ऐसे इलाके की, यानी कि जिसे जन्नत कहा जाता है, यानी कि कश्मीर के एक ऐसे रिहायशी जिसका नाम अली, जो 20 साल पहले अपने वालिदैन से गुर्बत से तंग आके लड़ाई झगड़ा करके और बागी होके चला गया न्यूयॉर्क की तरफ। और इसी तरह से वो जब अपने वालिदैन की तड़प को महसूस करने लगा, बहुत चारे लगाए कि वापस पलट के अपने वालिदैन की तरफ, लेकिन नहीं आ पा रहा था। जी बिल्कुल, आखिरकार उसकी मेहनत रंग लाई और उम्र हो चुकी थी उसकी 40 साल। तो 40 साल बाद उसकी खुदा ने सुनी और वो अपनी वालिदैन की तरफ वापस पलटने लगा। जी बिल्कुल, वापस पलटा, लेकिन वहाँ से न्यूयॉर्क से पहले वो आया इस्लामाबाद एयरपोर्ट। इस्लामाबाद एयरपोर्ट से फिर उसने गाड़ी पकड़ी और वो रवाना हुआ कश्मीर की तरफ। बहुत खूबसूरत ख़याल उसकी ज़िंदगी में के गुज़रे पल, जो अपने बचपन के दोस्त, वो रास्ते, वो सब देखता हुआ चलता हुआ जा रहा था। गाड़ी में अपना सफ़र कंप्लीट करते हुए आसपास के इलाके, अपनी वो राहें जिसमें उसने मुख्तलिफ देखा कि वो दुकानें जहाँ वो अपने दोस्तों के साथ खेला करते थे, आज उनके बच्चे उन दुकानों को संभाल के बैठे थे। बहुत खुश होता हुआ आखिरकार वो अपने घर के दरवाजे पे पहुंचा। जी बिल्कुल, अब रात हो चुकी थी और बहुत सर्दी भी थी, सर्द रात, और हर तरफ ठंडी हवाएं चल रही थी। जी, अब उसने दरवाजे की ली दस्तक, काफ़ी देर दस्तक की, लेकिन वहाँ से कोई आवाज़ नहीं आई, मतलब किसी ने खोला नहीं। थोड़ा परेशान होकर वापस पलटा कि चलें किसी दोस्त से जाके पूछते हैं। अभी पलटा ही था कि दरवाज़ा खुलने की एक आवाज़ सी आई, जिस तरह से हवा से दरवाज़ा किसी ने खोल दिया हो। खैर, वो अंदर गया, अपना सामान उठाया, अंदर रखा, बहुत खुश था। उसकी नज़रें अपनी वालिदैन को ढूंढ रही थी और एक तरफ से उसने जाके आवाज़ें दी अपनी वालिदा को। वालिद और वालिदा दोनों को आवाज़ें देने लगा। उसी आवाज़ों की गूंज में उसको उसी की आवाज़ पे उसकी वालिदा की आवाज़ सुनाई दी और उसने उस तरफ रुख किया और चलते हुए जाके अपनी वालिद और वालिदा को देखा। वालिदा उसके वालिद के करीब बैठी थी, जो बहुत कमज़ोर और बीमार थे। बहुत रोया, आंखों में आंसू आ गए। माँ ने बेटे को गले से लगाया और ढेर सारा रोए। अली भी बहुत रोया। फिर उसके बाद उसने अपने यानी कि कमरे में जाने की तैयारी की। वालिदैन से रुखसत लेके अपना सामान अपने कमरे में सेट किया और जाके आराम करने के लिए बैठा ही था और पानी की बोतल एक हाथ में ली कि पानी पी लें। पानी अभी पी ही रहा था कि उसे एक खिड़की में, उस अंधेरे में, उसके कमरे की लाइट के साथ ही उसे नज़र आया कि जिस तरह कोई हाथ उन खिड़कियों पे, कभी एक खिड़की पे कभी दूसरी खिड़की पे नज़र आना शुरू हुए। बहुत घबरा गया और अचानक से बोतल पानी उसकी गिर गई हाथों से। दौड़ता हुआ अपनी वालिदा के पास आया कि मेरे साथ इस तरह का वाक़या हुआ है। वालिदा ने उसे तसल्ली दी और कहा कि हमारे पास ही एक पागल है जो अक्सर रात को फिरता है। खैर, अली मुतमईन हुआ और जाके आराम किया। अगली सुबह हुई और उसके दोस्तों की तरफ से उसे दावत आई एक दोस्त की। उसने वालिदैन से मशवरा किया कि वालिदैन को बताया कि मैं जाना चाहता हूँ अपने दोस्तों की तकरीब में। वालिदैन ने ताकीद की कि 12 बजे से पहले पहले वापस पलट के घर आ जाना। खैर,
علی نے کہا کہ میرا ابھی شروع ہی نہیں ہوا سفر جانے کا، گھومنے کا، اور آپ لوگ مجھے تنقید کرنے لگے۔ خیر وہ نکلا، اور یہ بھی ایک اور بات کہ وہ آیا بھی چند دنوں کے لیے تھا، یعنی کہ بہت کم دنوں کے لیے ملنے آیا تھا۔ جی اس کے بعد اس نے سفر شروع کیا اپنے دوستوں کی طرف، دوستوں کی دعوت میں گئے، اور دعوت پہ جا کے بہت ہلا گلا کیا، خوب مزہ کیا۔ آخر کار رات کا پہر جب اس کی نظر گھڑی پہ پڑی تو 11 یعنی کہ 12 کے قریب جا چکی تھی۔ اس کا دل چاہا کہ واپس پلٹوں، میرے والدین نے مجھے ایک تاکید کی تھی، لیکن پھر اس نے کہا نہیں، میں اپنے دوستوں کو ناراض کر کے نہیں جا سکتا، ایسا کچھ نہیں ہے، چلے جائیں گے۔ کہ اچانک سے ہی اس کا ایک دوست اس کے قریب آیا اور اس نے کہا، جس کا نام رحمان، کہ آپ بہتر کہ یہاں سے 12 بجے سے پہلے چلے جاؤ، کیونکہ جس برج کو آپ پار کر کے آئے ہو وہ کچھ اچھا وہاں، مطلب وہاں اسے بھی، انہوں نے بتایا کہ اسے بھی وہاں کچھ حادثے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے وہاں اسے پھرتے ہیں، روحیں پھرتی ہیں۔ خیر اس پہ اس نے کہا کہ نہیں، میرا ان چیزوں پہ یقین ہی نہیں ہے۔ پھر دوبارہ سے اپنی پارٹی میں انجوائے کرنے لگے سب۔ جب تمام لوگ جا چکے تو پہر 3 بج چکے تھے، رات کے 3۔ ایک سناٹا تھا، ہر طرف ٹھنڈی ہوا اور ایک عجیب سا ان کے خوف طاری تھا ہر طرف۔ خیر وہ گاڑی میں بیٹھے اور علی سفر کرتا ہوا اس برج کے پاس پہنچا جہاں سے اس کے دوست نے تذکرہ کیا تھا، جس کو کراس کر کے اس نے اپنی منزل یعنی کہ گھر کی جانب جانا تھا۔ بچی نظر آئی جس کی عمر تھی تقریباً 4 سال۔ بہت پریشان ہوا کہ اس 3 بجے کے پہر میں ایک بچی کھڑی ہو کے درمیان میں پل کے رو رہی ہے، تو اسے اپنے دوست کی بات یاد آئی۔ خیر علی ایک بہادر بھی تھا، اور جا کے اس نے گاڑی قریب اس بچے کی کھڑی کی اور نیچے اتر کے اس بچی سے پوچھا۔ بچی کا حال لینے پہ اس بچی نے اشارہ کر کے کہا کہ میرے والدین وہاں ہیں، یعنی کہ اس دریا کی طرف۔ انگلی پکڑی اس بچے کی اور چل پڑا اس کے ساتھ۔ جب وہاں جا کے دیکھا اس نے تو 2 لاشیں اس پانی پہ تیر رہی تھیں۔ جی اور اسی طرح سے وہ پھر تھوڑا سا پریشان ہو گیا، اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں کہ 2 لاشیں ہیں اور بچی معصوم اس وقت کھڑی ہے۔ تو اس بچی نے کہا کہ میں جلدی سے آپ کے والدین کی طرف جا کے کوئی مدد کرتا ہوں۔ تو اس نے کہا نہیں، آپ میری کیا مدد کریں گے، ذرا آپ غور سے دیکھیں۔ جب اس نے پھر غور سے دیکھا تو وہاں 2 لاشیں نہیں 40 لاشیں نظر آ رہی تھیں۔ اس نے جب ایک دم سے مڑ کے اس بچی کی طرف دیکھا تو وہاں کوئی بچی نہ تھی۔ بہت خوفزدہ ہوا اور تیزی سے بھاگتا ہوا اپنی گاڑی میں بیٹھا۔ ٹھنڈے پسینے آ رہے تھے اس کو، اور تیزی سے وہ گاڑی چلاتا ہوا اپنے گھر کی جانب پہنچا۔ جب گھر پہنچا تو دروازہ بجایا اور دروازہ نہیں کھل رہا تھا۔ جی اب اس کے ساتھ پھر کیا ہونے والا تھا؟ اس سناٹے میں، رات کے اندھیرے میں جب دروازہ بھی نہ کھل رہا ہو اور ایک خوف طاری ہو، تو پھر اسے پیچھے سے ایک شخص کا اس کے کندھے پہ ہاتھ آیا۔ بہت خوفزدہ ہو کے مڑ کے دیکھا اس نے تو یہ وہ تھا شخص جو اس کو کہنے لگا کہ جب آپ مجھ سے خوفزدہ ہو کے بھاگے تھے، یعنی کہ کھڑکیوں پہ میرا ہی ہاتھ تھا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ جس گھر میں آپ آئے ہو اس میں تو کوئی 20 سال سے رہتا ہی نہیں۔ یہاں 2 بزرگ مرد اور عورت جو رہتے تھے وہ 20 سال پہلے مر چکے تھے، یعنی کہ وہ والدین حیات نہیں تھے جن کے پاس وہ جا کے مل رہا تھا، وہ ان کی روح تھی۔ اس کی روح کانپ گئی، بہت خوفزدہ ہوا، اور اس طرح سے اس نے جا کے اپنا سامان جلد از جلد سارا سمیٹا، اور صبح ہوتے ہی وہ وہاں سے روانہ ہو گیا۔ تو یہ کہانیاں اسی طرح سے چلتی رہتی ہیں زندگی میں، کچھ حقیقت پر مبنی، کچھ کسی کی سنائی ہوئی ہمارے بزرگوں کی۔
تو اس طرح کی اچھی اور معیاری اور ہارر ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے. اور میں آپ کی ہوسٹ کرن زہرا اور جڑے رہیں میرے چینل سے. آپ دیکھ رہے ہیں VN وائب.